السلام علیکم جی دوستو، کی حال چال؟ امید کردہ سب خیریت نہ ہوں گے۔ دوستو آج ریتا لین آئے تھے، تو میں آخیا چلو دوست نے ویڈیو شیئر کر دیے۔ ٹوئیں تو آئے ہیں تو چھتاں پکیاں کرنی سی مکانوں دیا، اس واسطے ہوں ٹرالی بھرتے پی ریت۔ یہاں دیکھو جی کن ڈونگی جگہ دیا، ادھر پانی نکلیا۔ یہ دیکھو یہ چڑھائی ہے، لو جی دوستو تھوڑی جی رہ گئی، یہ دیکھو یہ پانی نکل آیا تھلو، چشمہ چل جانا۔ لو جی دوست باہر چلی ٹرالی، پتہ لا پرلی سائڈ تو کھلی ہے۔ دیکھو یہ پانی پی لیا، کدھر جانا ہوں؟ ون ون روڈ وہ ادھر دی موٹر وے ہل دی، ٹائر نہیں لگے یا دیکھو ہال کی بنے کھلے پے تھلو۔ یہ ٹائر کا حال دیکھو، لفیا پیا فوا 18 پاؤنڈ آئی، آ دیکھو